قدرتی حسن سے مالا مال گلگت بلتستان میں خزاں کے رنگ بکھر گئے، نظارے نکھر گئے۔ سکردو کے درختوں نے سنہری زرد اور سرخی مائل پوشاک پہن لی۔ ایک طرف بلند و بالا سرمئی پہاڑ تو دوسری طرف خزاں کے رنگ خوبصورت امتزاج پیش کر رہے ہیں۔ سکردو سے محمد علی انجم کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ کہیں زرد پتے تو کہیں یاقوت زمرد نما رنگ، موسم بدلا تو درختوں کے پتوں کا رنگ بھی بدل گیا۔ سکردو میں خزاں کے رنگوں کی بہار اتر آئی، قدرتی نظارے اور بھی حسین ہو گئے۔ ایک طرف سرمئی پہاڑوں کی بلند و بالا چوٹیاں ہیں تو دوسری طرف درختوں نے سنہری زرد اور سرخی مائل چادر اوڑھ لی ہے۔ ملکی اور غیر ملکی سیاح بھی ان دل فریب مناظر سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ ابھی میں یہاں پہ خزاں دیکھنے آئی ہوں، بے حد خوبصورت، ہر جگہ آپ کو یہاں پہ خزاں کے رنگ ملتے ہیں۔ میں سمجھتا تھا کہ انگلینڈ میں بہت خوبصورت ہوتا ہے وہ موسم، لیکن یہاں پر جو مطلب صحیح بولتے ہیں اسے، جو ہیون آن ارتھ بولتے ہیں، ہر قسم کا رنگ ملتا ہے۔ سیاحوں کا کہنا ہے کہ رنگوں کی کاریگری انہیں فطرت کے اور بھی قریب لاتی ہے۔ ان علاقوں کی تشہیر سے سیاحت کو بھرپور فروغ ملے گا۔ کیمرہ مین عامر عباس کے ساتھ محمد علی انجم، ہم نیوز، سکردو۔